الحمد لله سبحان الله سبحان الله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه سبحان الله ونعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله سبحان الله خلق الإنسان من علق سبحان الله صدق الله مولانا العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي حق نبي يا ايها الذين امنوا يا ايها الذين امنوا يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان الله اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه دوست دار چار یاران مذہب حنفی ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ہر ولی سبحان اللہ کروں تیرے نام پہ جا فدا نہ بس جہاں دو جہاں فدا سبحان اللہ دو جہاں سے نہیں جی بھرا کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں سبحان اللہ بعد حمد و ثنا کے میرے نہایت ہی واجب الاحترام حضور قبلہ پیر سید محمد عمر عرف پپو شاہ صاحب سبحان اللہ اور بانی محفل عاشق رسول محترم جناب بھائی محمود پٹواری صاحب اور ڈاکٹر غلام عباس صاحب اور دیگر دوست احباب قابل صد احترام دوست و بزرگو پیارے بچوں السلام علیکم وعلیکم السلام آپ کو معلوم ہے کہ آج کی یہ محفل بہت بڑی عظیم محفل ہے سبحان اللہ یہ وہ محفل ہے جس کو سب سے پہلے سجانے والی رب ذوالجلال کی ذات تھی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ادھر بیٹا تو حضرت گرامی میں عرض کر رہا تھا سب سے پہلے محبوب کا میلاد منانے والی میرے رب کی ذات تھی سبحان اللہ اور اللہ کے بعد تمام انبیاء نے میرے مصطفیٰ کا میلاد منایا سبحان اللہ اور انبیاء کے بعد تمام انبیاء کی امتوں نے بھی میرے مصطفیٰ کا میلاد منایا سبحان اللہ اور آج بھی الحمدللہ کائنات کے تولہ نبی آقا دو عالم صلی اللہ تعالی وسلم کے امتی گلی گلی کوچے کوچے سجا کر اپنے رب کو بھی راضی کر رہے ہیں شہنشاہ عرب کو بھی راضی کر رہے ہیں سبحان اللہ میں مبارکباد دیتا ہوں قبلہ پیر صاحب کو کہ جن کی کوشش جن کی ہمت سے الحمدللہ پورا مہینہ اس علاقے میں میرے مصطفیٰ کا میلاد ہوتا ہے سبحان اللہ اور ہر محفل میں کوشش کرتے ہیں کہ نیا خطیب ہو اور نئی بات ہو سبحان اللہ میں نے جو آج اپنا موضوع سخن بنایا ہے اس کے اندر ایک بہت بڑا خزانہ میرے رب نے رکھا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ ایک بار میں عرض کر دوں میں چشتی جوان ہوں میرا اپنا ایک ذوق ہے اپنی محبت ہے جب تک مجمع میں کوئی دھڑکا کھڑکا نہ ہو دل کو سکون نہیں ملتا سبحان اللہ سبحان اللہ سارے ایک دفعہ بلند آواز سے کہہ دو سبحان اللہ میں نے جس آیت کو اپنا موضوع بنایا ہے ڈاکٹر صاحب آپ کی دعائیں لیتے ہوئے اللہ نے فرمایا خلق الانسان من علق علق علاقے کو کہتے ہیں اور علاقہ محبت کو کہتے ہیں سبحان اللہ یہ میلاد کیوں مناتے ہیں یہ سب محبت کی وجہ ہے سبحان اللہ آقا سے عشق کی وجہ ہے سبحان اللہ الگ علاقے کو کہتے ہیں اور علاقہ محبت کو کہتے ہیں آپ دنیا کی طرف نظر گھما کے دیکھو ہر بندے کے دل میں کسی نہ کسی کی محبت ضرور ہے سبحان اللہ ہر بندے کے دل میں کسی کے دل میں بیوی کی محبت
چپ کر گئے ہو یار. واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ. جس کے دل میں ہے وہی بولے سبحان اللہ. کسی کے دل میں والدین کی محبت سبحان کسی کے دل میں بہن بھائی کی محبت کسی کے دل میں دولت کی محبت کسی کے دل میں خزانے کی محبت کسی کے دل میں رقبے کی محبت کسی کے دل میں کتوں کی محبت کسی کے دل میں انگریزوں کی محبت. مبارکباد کے مستحق ہے وہ سینہ جس سینے میں میرے مصطفیٰ کی محبت ہے. سبحان اللہ مبارکباد ہے وہ سینہ جس سینے میں میرے پیر حسین کی محبت ہے. سبحان اللہ مبارکباد کا مستحق ہے وہ سینہ جس سینے میرے ابو بکر صدیق کی محبت ہے. سبحان اللہ نبی کے صحابہ کی محبت ہے. یار میں عرض کر رہا تھا ہر سینے میں کسی نہ کسی کی محبت ضرور ہے. میں قسم اٹھا کے کہتا ہوں جس کے سینے میں میرے مصطفیٰ کی محبت ہے نا سبحان اللہ جس کے سینے میں اللہ تعالیٰ ذات نہیں دیکھتا قوم نہیں دیکھتا غربت نہیں دیکھتا بنگلے کوٹھیاں نہیں دیکھتا صرف محبت دیکھتا ہے رب ذوالجلال کی قسم جس کے سینے میں بھی میرے نبی کی محبت آ گئی میرا رب یہاں بھی سچے کراتا ہے قیامت کے دن بھی اس کا ذکر. یہ محبت مصطفیٰ کی بات چھڑ گئی ہے میرے آقا کے غلاموں سنو جس کی محبت میرے مصطفیٰ سے ہو گئی نا میں ذمہ داری سے کہتے ہیں وہ کریم اتنے کریم ہیں مرنے سے پہلے دیدار بھی کروا دیتے ہیں. سبحان اللہ ورنہ قبر میں بھی اکیلے نہیں چھوڑتے ڈاکٹر صاحب. میں ذمہ داری سے بات اگر ہو تو آقا کا فرمان سنا دوں. سبحان اللہ بات بڑی عجیب ہے میری عادت ہے میں قرآن پڑھتا ہوں یا اپنے مصطفیٰ کا فرمان ہی پڑھتا ہوں. سبحان اللہ میرے آقا کے غلاموں ایک یہودی تھا یہودی کافر اس کا ایک ہی بچہ تھا بچے کا نام رکھا عبدالعزیٰ. وہ یہودی مر گیا تو اس بچے کو چچا نے پالا بچہ جوان ہو گیا اس نے اپنی بیٹی بھی دے دی شادی ہو گئی. جب شادی ہو گئی نا تو یہودی کام کیا کرتے تھے صبح صبح اٹھتے چار بندے پانچ بندے اکٹھے ہو جاتے اور بیٹھ کر ہمارے نبی کے خلاف زبان درازیاں کیا کرتے اللہ باتیں بنایا کرتے تھے. اگر آپ نے کل کسی سے چائے نہ پینی ہونا تو میرے جملے کو ذرا پچا لینا مجھے یہ بتاؤ کہ نبی کے خلاف زبان درازیاں کون کرتے ہیں. ہوا ڈھیلی نکلی میں دعا مانگتا ہوں مولا جس کے سینے میں میرے نبی کی محبت ہے قیامت کے دن اپنے یار کے کٹھے اٹھا دیں. آمین سبحان اللہ. اٹواری صاحب میں کر رہا تھا یہودیوں کا کام تھا وہ صبح شام یہی آقا کے خلاف پروپیگنڈے بناتے باتیں کرتے. یہ عبدالعزیٰ بچہ تھا ابھی ذہنی کچا تھا اس نے یہودیوں کو دیکھا نا یہ ہمارے نبی کے خلاف زبان درازی کرتے ہیں قریب بیٹھ گیا دل میں خیال آیا کبھی دیکھوں تو صحیح سچے یہ ہے یا سچا وہ ہے. سبحان اللہ دیکھوں تو صحیح سچا یہ ہے وہ ہے دل میں خیال ہی آیا پر کریم بھی بڑے کریم ہیں خیال آ ہی جاتا ہے نا کسی کے دل میں. سبحان اللہ کسی کے دل میں ذرا برابر خیال آ بھی جاتا ہے ادھر سینے میں خیال آتا ہے ادھر میرے مصطفیٰ کو پہلے پتا چل جاتا ہے. سبحان سبحان اللہ وہ کسی سنے کی سمجھتے ہیں نا کسی نے کیا خوب کہا ہے رب اپنے یار کو آپ پڑھائے. سبحان اللہ رب اپنے یار کو آپ پڑھائے ایک دور دے نال دا پتا ہے کل گزری کل کل ایندے دل سینے وچ ایک ہر گال دا پتا ہے. سبحان اللہ دل دھڑکے ظفر جو سینے وچ ایک دل دے حال دا پتا ہے. میں قسم اٹھا کے کہتا ہوں اور منبر پہ بیٹھا ہوں اگر آج تم یہاں بیٹھ کر اپنے دل سے اپنے دل سے میرے مصطفیٰ کو یاد کرو گے شاید کریم ہے کرم نوازی فرمائے رات کو آپ کی آنکھ لگے اور مصطفیٰ تمہیں دیدار ہی کروا دے. کریم ہے اگر کرم نوازی فرما دے تو ان میں کوئی کمی نہیں ہے. تو میرے آقا کے غلاموں ابھی تو ابتدا ہے آج میں نے ٹھیک ڈھائی گھنٹے تک کر لی. سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ اکبر یا رسول اللہ یا علی. کیونکہ میں نے موضوع جو ایسا چھیڑا ہے یہ عشق مصطفیٰ ہے. سبحان اللہ یہ عشق مصطفیٰ ہے
اب میں نے ایک شعر پڑھا تو میں سمجھ گیا کہ آپ سرکی سمجھتے ہیں. وہ کسی نے مجنون سے پوچھا نہ تھا، مجنون جس سے تو پیار کرتا ہے نا وہ تو رنگ کی کالی ہے. یہ اس کی بات ہے، رنگ کی کالی ہے. کوئی حسین ڈھونڈتا، خوبصورت ڈھونڈتا، رنگ کی اچھی ہوتی. مجنوں نے جو جواب دیا نا، سنو گے ڈر سنو گے. کہنے لگا تمہیں معلوم نہیں، میری آنکھ سے دیکھا جو نہیں ہے. سبحان اللہ، اس اللہ کو کیا پتا جس نے اس کے مصطفیٰ کی لذت چکھی نہیں ہے. اس مفتی کو کیا پتا جس نے میرے مصطفیٰ کا چہرے کا دیدار نہیں کیا. ارے میں قسم اٹھا کے کہتا ہوں، جس نے دیدار کیا ہے نا وہ کہہ رہے تھے کہ خلقت مبرہ من کل عیب. سبحان اللہ، ایسا حسین ہے، اس جیسا رب نے کوئی بنایا بھی نہیں ہے. سبحان اللہ، بات آگے نکل جائے گی. عرض کر رہا تھا مجنون سے کسی نے پوچھنا، مجنون غصے میں آ کے جواب کہتا ہے دیتا ہے، کہتا ہے لوگ کیا کیا مجنون کو تیری لیلا کالی سیاہ ہے، ادے زہر بھی نگاہ تو کو خوب کیتا گمراہ ہے. یہ مجنون جواب دے رہا ہے، اگر میری آنکھ سے دیکھو نا لوگ کی آنکھیں مجنون کو تیری لیلا کالی سیاہ ہے، ادے زہر بھی نگاہ تو کو خوب کیتا گمراہ ہے. شب اسرا تے لیل قدر، سبحان اللہ، یہ سمجھدار. شب اسرا بھی کالی رات ہے اور لیلۃ القدر بھی کالی رات ہے. کہتا ہے شب اسرا تے لیل قدر ماسا کچل کالا ہے، اور کعبہ کالے بیس اندر مخلوق بھی سجدہ گاہ ہے، سائے کا کھڑک بھی مجنوں میں لیلا نور خدا ہے. سبحان اللہ، مجنوں کہتا ہے میری آنکھ سے دیکھو تو صحیح نا، میں بھی آپ کو دعوت فکردار دے رہا ہوں یار. جو کہتا ہے میلاد نہ مناؤ، نبی کی آمد کے جشن نہ کرو، نبی کا نام جو نہ چومو، میں کہتا ہوں یار کبھی آنکھ بنا شہنشاہ کوڑا جیسی، آنکھ بنا میرے بابا فرید جیسی، آنکھ بنا میرے خواجہ فرید جیسی. رب سلجلال کی قسم، جب تیری آنکھ بن جائے گی نا پھر تو یہ نہیں کہے گا نبی نظر نہیں آتا، بلکہ تو بھی کہے گا کہ اس صورت میں فرما رہے تھے نا کہ اس صورت نو میں جانا کھا، جانا کھا کہ جانے جہانا کھا، سچ آکھا تے رب دی شانا کھا، یہ شانا تو شانا سب بنی. سبحان اللہ، آقا کا فرمان پیش کر رہا تھا. سبحان اللہ، میرے مصطفیٰ کے غلاموں، یہ بچہ نوجوان بیٹھا ہے قریب، یہودیوں نے گالی نکالنی شروع کی نا، دل میں سوچتا ہے کبھی موقع ملے دیکھوں تو صحیح. سبحان اللہ، اچھا میں دعا مانگ رہا ہوں، مولا جو بلند آواز سے تیرے یار کی شام سن کر بول رہے ہیں، آج رات سوئیں اپنے محبوب کا دیدار ہی کا، میلاد کی محفل شاید کی دعا قبول ہی ہو سکتی. میرے محبوب کے غلاموں، دل میں خیال ہی آیا کہ میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے دیدار کروا دیا. سبحان اللہ، دوسرے دن اس یہودی نے اس بچے کو کہا میرا بیٹا جا بکریاں لے کے، اس نے بکریاں نکالی نا، دل میں نبی کی محبت تو تھی، میرے آقا کی محبت تو تھی. اب تھوڑا سا سوال اللہ بلند کرے تو میں عرض کروں، اللہ اللہ، میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کے غلام و حدیث پاک میں آتا ہے، یہ بچہ بکریاں نکالی جنگل کی طرف روکیا، کھڑا ہے جنگل میں، دل میں نبی کی محبت ہے، کریم نے کرم نوازی فرمائی، وہی جنگل میں دیدار کروایا. یہ دور سے بچہ دیکھ کے دل سے فیصلہ کرتا ہے، کہتا ہے یہ کافر بکواس مارتے ہیں، یہ سب جھوٹ بولتے ہیں، جس کا چہرہ اتنا حسین ہے یہ جھوٹا نبی نہیں، یہ سچا نبی ہے. سبحان اللہ، یہ جھوٹا نہیں یہ سچا نبی ہے. دل سے کہتا ہے، فرماتے ہیں کہ شام ہوئی جب گھر میں آیا، یہودیوں نے اپنا کام شروع کیا، یہ بچہ قریب آیا، کہتا ہے او میرا چچا خبردار، اس کے نس نبی کے خلاف زبان درازی نہ کرنا، باتیں نہ کرنا. یہودی کہنے لگا تمہیں کیا ہو گیا، کہنے لگا پوچھتا ہے کیا ہو گیا، تم نے نہیں دیکھا ہم نے دیکھا ہے، تمہیں دیدار نہیں ہوا ہمیں دیدار ہوا ہے، تمہیں کیا پتا کہ وہ کتنا حسین ہے، وہ کتنا سچا ہے، وہ کتنا اعلیٰ ہے، تم نے نہیں دیکھا ہم نے دیکھا ہے. اب آبیدی وقت، اب یہودی اٹھا کہنے لگا خبردار، اگر پھر تو نے نام لیا تیری گردن کاٹ دوں گا، تیرے بچے لے لوں گا، گھر سے بھگا دوں گا. یہ بچہ تھا سہم گیا، ڈر گیا، دل میں خوف آ گیا. دن گزرتے گئے، محبت زیادہ ہوتی گئی. سبحان اللہ، کسی عاشق نے کیا خوب کہا ہے کہ عشق دی آگ بھی عجیب آگے، اور بغیر ماچس دے بیندی لگے، بولے نہ او سوہنا مرشد تا مہنا دیندا. سبحان اللہ،
میرے نبی کے غلاموں دن گزرتے گئے حتیٰ کہ وہ دن بھی آ گیا یہ بچہ چلتا چلتا آ گیا چچا کے پاس کہنے لگا چچا میری ایک بات سن کیا بات ہے کہنے لگا چچا مجھے اجازت دے میں اس مصطفیٰ کی بارگاہ میں جانا چاہتا ہوں یہودی نے کہا خبردار پھر تمہیں نام لیا تجھے نہیں ماروں گا تیرے بچے بھی لے لوں گا تیرے کپڑے بھی اتار لوں گا سب کچھ کر لوں گا بچہ محبت اتنی بڑھ چکی تھی کہنے لگا چچا ہوش کر اب میں بچے بھی دے سکتا ہوں کپڑے بھی دے سکتا ہوں مارے بھی کھا سکتا ہوں پر اپنے مصطفیٰ کی محبت نہیں چھوڑ سکتا میں کہتا ہوں یار جب نبی کی محبت آ جائے نبی کا عشق آ جائے یہ چیلیں کچھ نہیں کرتی یہ ہتھیاں یہ جنابے والے ہتھ کڑیاں کچھ نہیں کرتی یہ چیلوں کی سلاخیں ہمیں کچھ نہیں کرتی ارے رب سلجلال کی قسم اگر چیلوں کی بات کرتے ہیں آؤ میں بتاؤں حضرت امام احمد بن حنبل جیل میں ہی شہید ہوئے کئی ایسے جوان کئی ایسے میرے مصطفیٰ کے غلام جنہوں نے جیلے میں شہادتیں حاصل کی ہیں میرے نبی کے غلاموں میرے مصطفیٰ نے آپ کی خاطر کیا کچھ نہیں کیا سبحان اللہ یہ میرا موضوع آج آ ہی گیا ہے تو پھر سنی لو یار میرے نبی نے آپ کی خاطر کیا کچھ نہیں کیا آپ کہیں گے قاری صاحب کیا مقصد علماء سے آپ نے سنا ہے پورا مہینہ سنیں گے کیا خیال ہے جب نبی آئے میرے مصطفیٰ نے سر سجدے میں رکھ کے نہیں کہا تھا کہ رب حبل امتی سبحان اللہ دعائیں نہیں مانگی تھی مولا اس گناہگار شاہکار امت کو بخش دے جب میرے پاک نبی علیہ السلام معراج میں جاتے ہیں تو سر سجدے میں رکھ کے یہی عرض کرتے ہیں رب حبل امتی رب حبل امتی ہر وقت گناہگار امت یاد ہے کیا خیال ہے گناہگار امت نے بھی کبھی یاد کیا ہے آج نبی کی ناموس پہ حملے ہوتے ہیں نبی کی ختم نبوت پہ حملے ہوتے ہیں ہم کہتے ہیں جی ہم پکے نمازی ہیں ہم پکے حاجی ہیں ہم بڑا قرآن پڑھتے ہیں ہم بڑی نوافل پڑھتے ہیں ہم بڑے سجدے کرتے ہیں میں منبر پہ بیٹھا ہوں اور سب کو دعوت فکر دے کے رہا ہوں احباب اگر نبی کی ناموس پہ حملے ہوتے رہے اگر نبی کی ختم نبوت پہ حملے ہوتے رہے سمجھ لینا تیری نماز بھی رد ہو جائے گی تیری تبلیغ بھی رد ہو جائے گی تیری خیرات بھی رد ہو جائے گی تیرا حج بھی رد ہو جائے گا چاہتا ہے میری عبادت قبول ہو واحد طریقہ ہے نبی کی ختم نبوت پہ پہرا دینا تو شروع کر دے دیکھ لینا مرنے سے پہلے میرا نبی دیدار کروا دے گا سبحان اللہ کریم بڑے کریم ہے سبحان اللہ کبھی دل میں سوچو تو صحیح سبحان اللہ یہ بچہ کہنے لگا چچا اب جو کچھ کرتا ہے کر میں رکتا نہیں جاؤں گا اس مصطفیٰ کا دیدار کروں گا اس کے پاس جاؤں گا اب اس ظالم نے کپڑے بھی اتار لیے بیوی بھی لے لی بچے بھی لے لیے حتیٰ کہ مارا جسم سے خون کے فوارے جاری ہیں یہ ہے نبی کا عشق سبحان اللہ یہ ہے ڈاکٹر صاحب نبی کا پیار ہم نے تو کبھی اپنے نبی کی خاطر ہاتھ میں ہاتھ کڑیاں بھی نہیں لگوائی یار کیا ہم عاشق بھی نہیں غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے لگاتے ہیں نا نعرہ لگاتے ہیں نا نعرہ غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے میں کہتا ہوں موت تو بہت بڑے آگے ہیں اگر تم غلامی رسول میں ہاتھ کڑی لگوا لیتا کتنا بڑا تیرا مقام بن جاتا نبی کی عزت میں پہرہ دیتا کتنا تیرا مقام بن جاتا یار وقت گزرا نہیں آج بھی وقت ہے نبی کی عزت کی خاطر میدان عمل میں نکلو یہ نہ کہنا کہ مولویوں نے حق نہیں بولا تھا آج میں عرض کر کے جا رہا ہوں قیامت کے دن یہ ڈر ہو کہ آپ پھیلے بھی دے رہے ہیں خوش بھی ہو رہے ہیں قیامت کے دن میرا گربان پکڑو گے قاری صاحب نے ہم نے سچ نہیں کہا تھا میں تو کہہ کے جا رہا ہوں یار نمازوں بھی پڑھیں حج بھی کریں خیرات بھی کریں تبلیغیں بھی کریں سب سے پہلے کام ہے نبی کی ناموس میں پہرہ دینا اچھا آپ بڑے مفتی ہیں میں آپ سے ایک مسئلہ پوچھتا ہوں نماز کتنے وقت کی فرض ہے جو پڑھتے ہیں وہی بولے پانچ کتنے وقت کی پانچ نماز پانچ وقت کی اور روزے مہینے کتنے مہینے کے فرض ہیں بولو تو صحیح ایک مہینے کے روزے فرض ہیں 29 یا 30 حج زندگی میں کتنا فرض ہیں بولو تو صحیح ایک فرض حج ایک فرض ہے زندگی میں اور جناب والا نماز پانچ فرض ہیں اور روزے جو ہے نا وہ ایک مہینہ فرض ہیں یہ تو یہ عبادت ہے کوئی پتہ نہیں قبول ہو یا نہ ہو یہ ایک مسئلہ ہے یہ پتہ نہیں قبول ہو یا نہ ہو رب رد کر دے ارے نمازیں پانچ فرض ہیں روزہ ایک مہینہ فرض ہے حج ایک سال زندگی میں ایک مرتبہ فرض ہے میرے نبی کی ناموس پہ پہرہ دینا زندگی کے ہر سانس کے ساتھ فرض ہے سبحان اللہ میرے
نبی کی ناموز پہ پہرا دینا ہر سانس کے ساتھ فرض ہے، جو سانس نکلے نا نبی کی محبت میں۔ سبحان اللہ، بلند آواز سے بولو تو پھر آگے محرض کر دیا۔ سبحان اللہ، اللہ میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کے غلاموں، یہ بچہ کہتا ہے چاچا میں سب کچھ برداشت کرتا سکتا ہوں، حتیٰ کہ یہودی نے مارا، بچے بھی لے لیے، کپڑے بھی لے لیے، جسم سے خون کے فوارے جاری ہیں۔ چلتا چلتا رات کا وقت آ گیا، میرے اماں کے دروازے پہ دستک دی، اندر سے اماں بولی کون؟ اماں میں تیرا بیٹا عبدالعزا ہوں، میرا بیٹا، بچوں کے لیے کوئی دروازے کھٹکانے کی ضرورت نہیں، میرا بیٹا اندر آ جا۔ اب زبان کھولی عرض کرنے کا، اماں میں اس حالت میں اندر نہیں آ سکتا، میرا بیٹا کیا ہو گیا؟ اماں میں نے چچا سے اپنے مصطفیٰ کا نام لیا، چچا نے مارا، کپڑے بھی اتار لیے، جسم سے خون کے فوارے جاری ہیں۔ اندر سے جب ماں نے سنا نا، اپنا دوپٹہ اتارا، دوپٹے کو باہر پھینکا، کہا میرا بیٹا اس کے دو حصے کر لے، ایک اپنے جنابے والا اپنے باندھ لے اور ایک چادر بنا لے، ایک کمر باندھ لے۔ میرا بیٹا بولا اماں کی وصیت بھی سن لے۔ اماں جان کیا وصیت ہے؟ فرمایا خبردار، اس وقت تک میری چار دیواری میں قدم نہ رکھنا جب تک اس مصطفیٰ کا دیدار کر کے واپس نہ آنا، اس مصطفیٰ کا دیدار نہ کرنا۔ میرے نبی کے غلام ہو، یہ بچہ، یہ عبدالعزا چل پڑا، چلتا چلتا آ گیا مدینے، مدینہ بھی مدینہ ہے، آگے چل کے بتاؤں گا مدینہ کیا ہے۔ تو میرے نبی کے غلاموں، مدینہ بھی مدینہ ہے، یہ بچہ آ گیا مدینے میں، رات کا وقت ہے، مسجد نبی کے ایک کونے میں چپ کر کے بیٹھا ہے۔ ادھر صبح ہوئی، میرے حضرت بلال آ گئے، حضرت بلال نے آدھان دی، مسجد میں نمازی آنا شروع ہو گئے، حتیٰ کے فرماتے ہیں مسجد نبی نمازیوں سے فل ہو گئی، اب انتظار ہے امام آئے نماز پڑھائے۔ ارے امام بھی کوئی مجھ جیسا تو نہیں، آج کل کے مولوی جیسا نہیں، امام بھی وہ امام ہے جس نے مسجد اقصی میں 124,000 کمیاب کم و بیش انبیاء کو امامت کرائی۔ میرے پاک نبی کے عاشقو، اب کائنات کے نبی آئے مصلی پہ، میرے مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز پڑھائی، سلام پھیرنے کے بعد فوراً چہرہ صحابہ کی طرف۔ ڈاکٹر صاحب، یہاں بھی ایک محبت والا جملہ دے رہا ہوں، میں نے ایک عالم سے پوچھا، میں نے کہا حضور اس کی کیا وجہ ہے؟ کہ میں نے پڑھا ہے آقا دو عالم جب بھی سلام پھیرتے نا فوراً چہرہ صحابہ کی طرف کیا کرتے ہیں۔ سبحان اللہ، اس کی کیا وجہ ہے؟ انہیں کہا قاری صاحب تمہیں پتا نہیں، نبی کے صحابہ آقا کی جدائی کا ایک لمحہ بھی برداشت نہیں کیا کرتے۔ سبحان اللہ، جدائی کا ایک لمحہ بھی برداشت نہیں کرتے۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، بتاؤ جو ابوبکر صدیق، جو میرا عمر، عثمان غنی، مولا علی، صرف جدائی کا ایک لمحہ برداشت نہ کر سکیں، وہ میرے مصطفیٰ کی گستاخی کا برداشت کریں گے؟ بارن میرے نبی کے غلام و آقا نے سلام پھیرا، فوراً صحابہ کی طرف چہرہ کر دیا، صحابہ سے گفتگو شروع کر دی، حتیٰ کہ نگاہ نبوت اٹھی، وہ بیٹھا تھا کونے میں، میرے پاک نبی نے دیکھ کے فرمایا تجھے خیر ہے، تو نے نماز نہیں پڑھی؟ ہاتھ جوڑے، حضور میں مسلمان نہیں، میں تو کافر ہوں، ابھی میں نے کلمہ نہیں پڑھا۔ میرے پاک نبی نے فرمایا یہ کیا حالت بنا رکھی، جسم پہ کپڑے بھی نہیں، خون کے فوارے ہیں۔ عرض کرنے کا حضور میں نے چچا کے سامنے آپ کا نام لیا، اس نے بچے بھی لے لیے، بیوی بھی لے لی، کپڑے بھی اتار لیے، مارا آپ جسم سے خون کے فوارے ہیں۔ میرے پاک نبی نے فرمایا اب کیا چاہتا ہے؟ حضور بس کرم نوازی فرماؤ، میں نے ایک مرتبہ آپ کا دیدار کیا، دیدار کیا، اب کریم کرم نوازی فرماؤ، مجھے کلمہ پڑھا کے جنت کا حقدار بناؤ۔ پھر کریم بھی بڑے کریم ہیں، میرے پاک نبی علیہ السلام کے غلاموں، وہ کتنا خوش قسمت ہوگا جس کو کلمہ میرے مصطفیٰ کریم نے پڑھایا، آقا نے کلمہ پڑھایا، آقا نے فرمایا نوجوان بتا تیرا نام کیا ہے؟ عرض کرنے کا حضور میرے ابے نے میرا نام رکھا تھا عبدالعزا۔ فرمایا نانا میں محمد تیرا نام رکھتا ہوں عبداللہ۔ کلمہ بھی خود پڑھاتے ہیں، نام بھی خود تجویز کرتے ہیں۔ فرمایا تیرا نام رکھتا ہوں عبداللہ۔ میرے نبی کے غلاموں، آقا نے فرمایا ٹھیک ہے، اب نام رکھ دیا۔ اب صحابی نے ہاتھ جوڑے، عرض کرنے کا حضور ایک بات تو بتاؤ۔ میرے آقا نے فرمایا کیا بات ہے؟ عرض کرنے کا حضور اب مدینے میں میرا کوئی رشتہ دار نہیں، میری کوئی زمین نہیں، میرے کوئی عزیز و اقربا نہیں، حضور مدینے میں میرا کچھ نہیں، میں اکیلا ہوں، میرا کیا بنے گا؟ میرے آقا نے فرمایا او میرا صحابی پریشان نہ ہو، جس کا کوئی نہ ہو اس کا میں محمد جو ہوں۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ خلافت، حق جاریہ، نعرہ حیدر۔ آقا نے فرمایا
مجھے معلوم نہیں، جس کا کوئی نہ ہو اس کا میں محمد ہوں۔ بولو تو صحیح۔ آپ بھی کسی کے بنے بیٹھے ہو، ایسے نہیں آئے آپ، ایسے کسی نے بلایا ہے آپ کے؟ تو میرے نبی کے غلام آقا نے فرمایا جس کا کوئی نہ ہو اس کا میں محمد ہوں۔ میرے نبی کے غلام آقا نے فرمایا تو مجھ محمد کے کھاتے میں، تو میرے کھاتے میں۔ ٹھیک ہے جی، اب میرے پاک نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ پاس کھانا پینا پہنا سب کچھ آقا نے انتظام کر دیا۔ فرماتے ہیں کہ میرے ایک دن میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے فرمایا اے میرا غلام عبداللہ، جی حضور کیا حکم ہے؟ فرمایا میرا دل کرتا ہے میں تجھے قرآن نہ پڑھاؤں، میں قرآن نہ پڑھاؤں، قربان جاؤں اس کی عظمت پہ یا سبحان اللہ، میں قرآن نہ پڑھاؤں۔ آج اگر کسی کو میں قرآن پڑھاتا ہوں نا تو وہ بچہ کہتا ہے میرا استاد فلانا ہے۔ اگر کسی کو کوئی قاری صاحب پڑھاتا ہے وہ کہتا ہے میرا استاد فلانا ہے۔ جس کو قرآن میرے مصطفیٰ کریم پڑھائے سبحان اللہ، اس کا کتنا بڑا مقام ہوگا۔ آئیے سنے سنے میرے نبی کے غلاموں، آقا نے فرمایا قرآن میں پڑھاتا ہوں، کائنات کے نبی نے قرآن پڑھانا شروع کر دیا۔ میرے رب نے اتنی آواز پیاری عطا فرمائی، حدیث پاک میں آتا ہے جب حضرت عبداللہ قرآن پڑھتے اگر کوئی بچہ رو رہا ہے خاموش ہو جاتا، اگر کوئی بھوکا آتا قرآن سنتا بھوک ختم۔ میرے نبی کے غلاموں دن گزرتے گئے، ایک دن حضرت عبداللہ مسجد نبی کے اندر بیٹھ کر قرآن کی تلاوت کر رہے تھے، حضرت عمر فاروق آئے مسجد میں، مسجد نبی میں آ کے نماز شروع کر دی۔ فرماتے ہیں کہ میرے دل میں خیال آیا میں عبداللہ کو منع کروں، اے حضرت عبداللہ اگر کوئی نماز پڑھے، آقا نے فرمایا ہے کہ کوئی قرآن نہ پڑھے، بلند آواز سے قرآن نہ پڑھے، ایسا قرآن پڑھے اسے منع کروں۔ حضرت عمر فاروق فرماتے ہیں میرے دل میں خیال ہی آیا تھا، پھر میں نے سوچا او عمر اگر اسے منع کرے گا یہ نو مسلم ہے، ابھی اس نے کلمہ پڑھا ہے، یہ نہ ہو کہ اس کا دل دکھ جائے رب روٹھ جائے۔ میں بھی آپ کو کہوں گا یار کسی کا دل نہ دکھایا، کسی کا دل نہ دکھایا۔ اگر وقت ہوتا یہاں بھی ایک حدیث سنا دوں، سبحان اللہ بڑا مزہ آئے گا، کسی کا دل نہ دکھایا۔ حدیث پاک میں آتا ہے ایک دن آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جلوہ گھر تھے، صحابہ کرام سامنے بیٹھے ہیں، میرے پاک نبی نے فرمایا میرے صحابہ جی حضور کے حکم ہے؟ فرمایا آج کسی نے جنتی کا دیدار کرنا ہے، سبحان اللہ کسی نے جنتی کا دیدار کرنا ہے۔ حضور کیوں نہیں کراؤ دیدار؟ تھوڑی دور گزری ایک صحابی آ گئے، نورانی چہرہ ہے، سر پہ امامہ ہے، سبحان اللہ جیسے اندر داخل ہوئے نا آقا نے اشارہ کر کے فرمایا یہ دیکھو یہ جنتی ہے، سبحان اللہ یہ جنتی ہے۔ ایک دن گزر گیا، پھر دوسرا دن پھر آ گیا، پھر آقا نے فرمایا میرے صحابہ آج کسی نے جنتی کا دیدار کرنا ہے؟ حضور ضرور کرنا ہے۔ وہی سبھی صحابی آ گئے، آقا نے فرمایا یہ جنتی آ گیا ہے۔ تیسرا دن پھر آ گیا، آقا نے فرمایا کسی نے دیدار کرنا ہے؟ یہ کھڑا ہے۔ تو ایک صحابی بیٹھے تھے، کہنے لگے ہم نماز بھی پڑھتے ہیں، تہجد بھی پڑھتے ہیں، قرآن بھی پڑھتے ہیں، نوافل بھی پڑھتے ہیں، اماں اور ابے کی خدمت بھی کرتے ہیں، عبادت میں کوئی کمی نہیں ہے، پتہ نہیں میرے آقا نے اس کو جنت کا ٹکٹ کیوں دے دیا ہے؟ سبحان اللہ کیوں آقا نے فرمایا کہ یہ جنتی ہے اس کا دیدار کر لو، وجہ کیا ہے؟ وہ صحابی فرماتے ہیں میں اٹھا، جب محفل ختم ہوئی میں نے کہا دیکھو تو صحیح ایسا کون سا عمل ہے یہ کرتا ہے کہ آقا نے فرمایا یہ جنتی ہے؟ سبحان اللہ فرماتے ہیں وہ آگے چل پڑا، میں اس کے پیچھے چل پڑا۔ چلتے چلتے وہ اپنے گھر میں پہنچے، اندر داخل ہوئے، میں نے دروازہ کھٹکایا، وہ باہر آئے، میں نے کہا حضور میرے گھر والے مجھ سے لڑ پڑے ہیں، تو مہربانی فرماؤ 3 دن کے لیے میں آپ کے پاس مہمان رہنا چاہتا ہوں، 3 دن کے لیے مہمان رہنا چاہتا ہوں، بس مجھے مہمان رکھ لو۔ یہ کوئی آج کل کا ڈیرا تو نہیں تھا نا؟ کہتا کہ نہیں جی نہیں، ڈیرا تو میرا ہے لیکن روٹی میرا بڑا بھائی دے گا۔ ادھر نہیں چاہتا ورنہ میرا موضوع اور تبدیل ہو جائے گا۔ میرے نبی کے غلاموں وہ کہتے ہیں آؤ بیٹھو، رات کا وقت ہو گیا۔ انہوں نے کہا شاید ہم ساری رات کو عبادت کرتے ہیں، تہجد پڑھتے ہیں، یہ بھی وہی کام کرے گا۔ آپ فرماتے ہیں میں سو گیا، وہ بھی سو گیا، صبح تہجد کے ٹائم میں بھی اٹھا، وہ بھی اٹھا، میں نے عبادت کی، اس نے بھی عبادت کی، میں نے بھی قرآن پڑھا، اس نے بھی قرآن پڑھا، میں بھی اپنی اماں کی خدمت کرتا تھا، اس نے بھی اماں کی خدمت کی۔ فرماتے صبح میں نے بھی اشراک پڑھے، اس نے بھی اشراک پڑھے، میں نے بھی چاشت پڑھے، اس نے بھی چاشت پڑھے۔ وہ چل پڑا اپنے کھیتوں کی طرف، حل بو کے شام کو آ گیا۔ پھر جیسے ہمارے معمول تھے ویسے اس کے معمول ہیں۔ ایک دن گزر گیا، دوسرا گزر گیا، تیسرا گزر گیا، میں نے کہا حضور 3 دن ہو گئے، اب مجھے اجازت تو میں دیتا ہوں۔ جب دروازے سے باہر نکلانا تو وہ صحابی آ گیا ہے، فرمایا کیا وجہ ہے؟
تین دن تو میرے گھر میں رہا ہے، بڑا خوش ہے، اب پریشان ہو کے کیوں جا رہا ہے؟ اب بات آپ سے کر رہا ہوں، پریشان ہو کے کیوں جا رہا ہے؟ وہ کہنے لگا حضور پریشانی کی کوئی بات نہیں، کیا وجہ ہے؟ کہنے لگا حضور نہ میں گھر سے لڑ کے آیا ہوں، نہ گھر سے کوئی ناراضگی ہے، پھر کیا بات ہے؟ کہنے لگا تین دن میرے مصطفیٰ خوشخبریاں دیتے رہے، سبحان اللہ، کہ یہ چلتی یہ چلتی یہ چلتی، تین دن آقا دو عالم فرماتے رہے ہیں میں تیرے پیچھے اس لیے آیا ہوں، میں دیکھوں تو تجھ کیا خوبی ہے، قرآن ہم بھی پڑھتے ہیں، قرآن تو نے پڑھا ہے، نوافل ہم بھی پڑھتے ہیں، نوافل تو بھی پڑھتا ہے، تہجد ہم بھی پڑھتے ہیں، تو نے بھی پڑھے ہیں، جیسی عبادت میں کرتا ہوں ویسے تو کرتا ہے، جیسے والدین کی خدمت ہم کرتے ہیں ویسے تو کرتا ہے، پتہ نہیں تیرے اندر خوبی کیا ہے؟ اس نے کہا جب خوبی پوچھتا ہے تو بتاؤں، اگر خوبی پوچھتا ہے تو بتاؤں میرے اندر کیا خوبی ہے؟ اس نے کہا حضور بتاؤ، فرمایا جب سے میں نے اپنے مصطفیٰ کا کلمہ پڑھا ہے اس دن سے آج تک میں نے کسی مسلمان بھائی کی غیبت نہیں کی، کسی مسلمان بھائی کی غیبت، اسے سے بغض عداوت نہیں رکھی، وہ صحابی سمجھ گئے کہ اسی وجہ سے میرے رب نے اس کو جنت کا ٹکٹ عطا فرمایا۔ میلاد منانے والو بے شک میلادیں مناؤ، ساری رات میلادیں کرو، ناتے پڑھواتے رہو، اگر بھائی ناراض ہے تو پھر کیا فائدہ، والدین ناراض ہیں تیرے میلاد منانے کا کیا فائدہ، کائنات کے نبی ناراض ہیں تو میلاد منانے کا کیا فائدہ، یا پہلے اپنے نبی کو راضی کر، اپنے مولا علی کو راضی کر، پھر دیکھ ادھر تیری میلاد شروع ہوگی، میرے پاک نبی علیہ السلام تیرے پہ پہلے راضی ہو جائے، سبحان اللہ۔ تو آؤ میرے نبی کے غلاموں میں حدیث بیان کرتا ہوں، حضرت میرے پاک نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تو میرے خاطر، حضرت عمر فاروق کے دل میں آیا میں اسے منع کروں، پھر فرمایا نو مسلم شاید یہ ناراض ہو جائے، اس کا دل دکھ جائے، جاتا ہوں آقا کی بارگاہ میں، جا کے عرض کرتا ہوں یا رسول اللہ اپنے غلام عبداللہ کو منع کرو، اے عبداللہ اگر کوئی نماز پڑھ رہا ہو تو بلند آواز سے قرآن نہ پڑھا کر۔ حضرت عمر فاروق آ گئے آقا کی بارگاہ میں، یا رسول اللہ اپنے غلام حضرت عبداللہ کو منع کرو، کوئی نماز پڑھ رہا ہو تو نے بلند آواز سے قرآن نہیں پڑھنا، میری طرف دیکھو، یہاں بڑا عظیم جملہ دے رہا ہوں۔ حضرت عمر فاروق عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ حضرت عبداللہ کو منع کرو، میرے پاک نبی نے فرمایا میرا عمر جا پورے مدینے میں اعلان کر دے، ہر کوئی اپنی نمازوں کا خیال کرے، میرا عبداللہ جیسے قرآن پڑھتا ہے اسے پڑھنے دو، میرے غلام کو کوئی منع نہ کرے، میرے غلام کو کوئی منع نہ کرے۔ حضرت عمر فاروق نے ہاتھ جوڑے، حضور کے نایا حکم آ گیا، کیا شریعت تبدیل ہو گئی؟ فرمایا نانا شریعت بھی وہی ہے، حکم بھی وہی ہے، حضور یہ کیا، وہ قرآن پڑھے تو پڑھنے دے، شریعت جب وہی ہے مسئلہ وہی ہے۔ تو میرے آقا نے فرمایا میرا عمر تمہیں معلوم نہیں، میں محمد جانتا ہوں، میرا غلام عبداللہ اندر سے بھی قرآن پڑھتا ہے، باہر سے بھی قرآن پڑھتا ہے۔ ڈاکٹر صاحب جب میں نے حدیث پڑھی نا مجھے پکا یقین ہو گیا میرے پاک نبی غیب کے جاننے والے نبی ہے، بے شک سبحان اللہ۔ آقا نے فرمایا یہ اندر سے بھی قرآن پڑھتا ہے باہر سے بھی، سبحان اللہ۔ پتہ چلا کچھ ایسے بھی ہیں جو اندر سے پڑھتے ہیں، کچھ صرف باہر سے پڑھتے ہیں۔ تو پٹواری صاحب میرے ذہن میں ایک سوئکی کا شعر آ گیا ہے، پڑھ دوں؟ سبحان اللہ۔ اسا من گندو ہن درس ودے ہی شوق شور شدید لکھو، اسا من گندو ہن درس ودے ہی شوق شور شدید لکھاؤ، تو سا ماں مفتی کاری شیخ بنا کر پیدا نام مزید لکھاؤ، تو گمان چاریال چگی رہتے جڑے وکتن خوب خرید لکھاؤ، تو سا سفر جہان دے مولوی وچو کوئی ہک دا پیر فرید لکھاؤ، سچی بات ہے۔ آج کل کا مولوی اپنے بڑے مدرسے دکھائے گا، مفتی دکھائے گا، قاری حافظ دکھائے گا، بڑی بڑی قاریاں دکھائے گا، بڑی بڑی دستارے لکھائے گا، پر رب ذوالجلال کی قسم اللہ کا ولی نہیں دکھائے گا، اللہ کا ولی وہی دکھائے گا جس کی زبان پر لبیک یا رسول اللہ کے نعرے ہوں گے، محتاج نہ ہو جو تیرے محبوب کی خاطر اٹھے ہیں، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔
نبوت تاجدار ختم نبوت من سبا نبیا من سبا نبیا من سبا نبیا آؤ میرے نبی کے غلاموں آقا نے فرمایا تو میرے کھاتے سبحان اللہ پھر آقا نے فرمایا میرا عمر جاؤ پورے مدینے میں اعلان کر دو ہر کوئی اپنی نمازوں کا خیال کرے میرا عبداللہ جیسے قرآن پڑھتا ہے اس کو پڑھنے دو فرماتے ہیں کہ دن گزرتا گیا جنگ تبوک کا وقت آتا ہے میرے پاک نبی نے فرمایا میرے صحابہ چلو جنگ تبوک کی تیاری کرو اب تیاری ہو گئی سارے صحابہ نے اسلحہ بھی اٹھا لیا تلواریں اٹھا لی کمر بند با لیا اب تیار ہو گئے یہ صحابی آ گئے حضور مہربانی فرماؤ یہ تو بتاؤ اب کئی دن لگیں گے تمہیں جانے کے لیے کئی دن لگیں گے میدان میں کئی دن لگیں گے آنے کے لیے حضور مجھے کس کے کھاتے میں رکھا مجھے کس کے کھاتے میں میرے پاک نبی نے فرمایا او عبداللہ پریشان نہ ہو میں نے پہلے کہا تھا تو میرے کھاتے سبحان اللہ میں نے پہلے کہا تھا تو میرے کھاتے حضرت عبداللہ نے ہاتھ جوڑے حضور اگر اتنی بڑی بات ہے تو پھر مہربانی فرماؤ ہاتھ اٹھاؤ میرے لیے دعا فرماؤ ہاتھ اٹھاؤ دعا فرماؤ آقا نے فرمایا کیا بات ہے عرض لگے حضور دعا کرو میں یہاں سے جاؤں نا میدان میں جاؤں دشمن کی تلوار چلے میری گردن کٹے میرا رب مجھے شہادت کا مقام عطا فرمائے سبحان اللہ یہ نبی کا عشق نہیں ہے یہاں سبحان یہ نبی کا پیار نہیں ہے حضور میری گردن کٹ جائے میرے پاک نبی نے فرمایا اے عبداللہ جی حضور کیا حکم ہے فرمایا بہت ایک بیری کا درخت کھڑا ہے اس کی چھیل اتار کے آپ حضرت عبداللہ جاتے ہیں چھیل اتار کے آتے ہیں حضرت عبداللہ کے بازو پر لپیٹ کر میرے پاک نبی نے فرمایا اے عبداللہ تو بھی ہاتھ اٹھا میں محمد بھی ہاتھ اٹھاؤں ارے رب الجلال کی قسم تیرے میرے ہاتھ رد ہو سکتے ہیں آج کھل کے مولوی کے ہاتھ رد ہو سکتے ہیں یہ تو وہ ہے اس کے ہاتھ اٹھتے ہیں سبحان اللہ بگڑی سمر جاتی ہے میرے نبی نے ہاتھ اٹھائے کریم مولا کی بارگاہ میں عرض کی مولا میرے عبداللہ کا خون کافروں پہ حرام کر دے میرے عبداللہ کا خون کافروں پہ حرام کر دے حضرت عبداللہ کی دھار نکل گئی آنکھوں سے آنسو ہیں رو رہے ہیں حضور یہ کیا مسئلہ ہوا میں نے تو عرض کیا ہے میں میدان میں جاؤں دشمن کی تلوار چلے میری گردن کٹے میرا رب شہادت کا مقام عطا فرمائے اور آپ دعا مانگ رہے ہیں میرا خون ان پہ حرام ہو جائے حضور اگر خون حرام ہو گیا تو ان کی تلوار نہیں چلے گی ان کا تیر نہیں چلے گا میرا رب شہادت کا مقام کیسے دے گا میرے پاک نبی نے فرمایا عبداللہ پریشان نہ ہو جب تو میدان میں جائے گا تجھے بخار آئے گا اسی حالت میں تیرا وصال ہوگا میرا رب پھر بھی تجھے شہادت کا مقام عطا فرمائے گا فرماتے ہیں کہ چل پڑے چلتے چلتے میدان کے اندر پہنچے میرے نبی کے غلاموں حضرت عبداللہ کا ویسے بخار آیا اب جناب والا ظہر کا ٹائم ہے حضرت عبداللہ کی جان پرواز روح نکل گئی میرے پاک نبی کے غلاموں صحابہ کرام بھاگے بھاگ کے تکیہ لے کے آئے میرے پاک نبی نے فرمایا او میرے غلاموں آج تکیہ کی ضرورت نہیں میرا دل کرتا ہے آج میری گود ہو حضرت عبداللہ کا سر ہو حضرت عبداللہ کا سر ہو میرے نبی کی گود ہے یار یہی تو میرے مصطفیٰ کی محبت ہے حضرت عبداللہ کا سر ہے میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میرے صحابہ جاؤ اس کے کفن دفن کا انتظام کرو جناب والا سارا انتظام ہو گیا اب قبر تیار ہے صحابہ کے نام ساتھ ہیں آگے قبر میں دفنانے کے لیے بڑے بڑے عظیم صحابہ جلوگر ہیں حضرت ابو بکر صدیق جیسا صحابی حضرت عبداللہ ابن مسعود جیسا صحابی بولو تو صحیح بڑے صحابہ کھڑا ہے بڑے عظیم صحابہ کھڑے ہیں میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں جب حضرت عبداللہ کو قبر میں سلایا گیا تو حضرت عبداللہ ابن مسعود کی داڑھیں نکل گئیں آنکھوں سے آنسو ہیں زاروں قدار رو رہے ہیں حضرت ابو بکر صدیق نے پوچھا اے عبداللہ ابن مسعود تجھے کیا ہو گیا تجھے کیا ہو گیا کہنے لگے تجھے معلوم نہیں کاش آج قبر میری ہوتی ہاتھ میرے مصطفیٰ کے ہوتے میرے نبی کے غلاموں میں آپ کو دعوت فکر دے کے جا رہا ہوں اپنے سینے میں نبی کی محبت رکھ لو پھر دیکھنا کہ تمہارا مقام کتنا بڑھتا ہے تمہاری شانیں کتنی بڑھتے ہیں آپ کہیں گے قاری صاحب ہم سال کے بعد میلاد تو منا لیتے ہیں ہم جلوس تو نکال لیتے ہیں میں نے کہا بہت اعلی عبادت ہے جلوس بھی نکالو میلاد میں کتنا بے والا جلسے بھی کرو مٹھائیاں بھی تقسیم کرو پروگرام بھی بناؤ لیکن ان سب سے پہلے اپنے نبی کے ناموں سے پہرا دو سبحان اللہ آخر میں ایک عاشق کی بات بھی کرتا چاہوں
سبحان اللہ. ابھی تو میں نے دو ہی حدیثیں پیش کی ہیں, اتنی ٹائم کتنا ہو گیا, کیونکہ آج میں نے گھڑی نکالنی نہیں ہے. یاد رہا سبحان اللہ, نہ گھڑی دیکھیں گے, نہ کسی کی طرف دیکھیں گے, نہ اشارے ہوں گے. وہ ہمارے ایک مولوی صاحب تقریر کر رہے تھے نا, تو ایک پروفیسر صاحب نیچے بیٹھے تھے, وہ تھکے تو انہوں نے مولوی صاحب کے پاؤں کو دبایا تھا. تو مولوی صاحب بڑا سمجھدار, انہوں نے دیکھا آج پروفیسر بھی ہمارے پاؤں پکڑ رہے ہیں. تو میرے نبی کے غلاموں, یہ نبی سے محبت ہے, یہ نبی کا عشق ہے, یہ نبی کا پیار ہے. اور شاہ صاحب, میں حضور کے منبر پہ بیٹھے ہوں, میں نے ایسی کو بہت بڑی عظیم مزاریں دیکھی ہیں. صاحب مزار کوئی عالم نہیں تھے, عالم نہیں تھے, کوئی مفتی نہیں تھے, لمبے سجدے بھی نہیں تھے, حج بھی نہیں کیے, لیکن مزاریں بن گئی, قرآن بھی پڑھا جا رہا ہے. کیا وجہ ہے, کیوں مزاریں بنی ہیں, وجہ کیا ہے, ایسا کون سا من ہے؟ حاجی علم الدین چیما کو دیکھ لو, یہاں ملک ممتاز سن قادری کو دیکھ لو, ایک پولیس کا کانسٹیبل ہو اور دربار بن جائے, صبح شام قرآن سے تلاوت ہو. ارے وجہ اور کوئی نہیں, وجہ یہ ہے انہوں نے ناموس رسالت میں پہرا دیا ہے, میرے رب نے ان کے مدارات بنوا کر قیامت تک ان کے چرچے کرا دیے. تو ان عاشقوں میں ایک عاشق کی بات کروں, پھر میں بات کلوز کروں, بات ختم کروں, ایک دفعہ سارے سینے کا زور لگا کے کہہ دو سبحان اللہ. الحمدللہ میں بھی اس عظیم مزار کی زیارت کر کے آیا ہوں. چکوال کے اندر ایک نوجوان بچہ ہے, ابھی علم بھی نہیں, کوئی مفتی بھی نہیں, قاری حافظ بھی نہیں, ہے بچہ بن مزار گیا ہے. سبحان اللہ, کچھ مفتی عالم مرتے ہیں, پیچھے ہاتھ اٹھا کے دعائیں کوئی نہیں مانگتا. اچھا, نہیں بیٹھے گا, ہے ایسا نہیں, مفتی مرتا ہے, عالم مرتا ہے, کوئی ہاتھ اٹھا کے دعا نہیں مانگتا. یہاں اتنے نمازیں بھی نہ ہو, ایل بھی نہ ہو, خیرات تبلیغ بھی نہ ہو, حج بھی نہ ہو, جب وصال ہوتا ہے تو مداروں پہ قرآن پڑھا جا رہا ہے, پتہ چلتا ہے کہ بات ساری سرکار دی ہے, کل ساری سرکار دی ہے. وہ کون جوان ہے جس کا مزار؟ غازی مرید حسین, غازی مرید چکوال میں آج بھی چلو تو مزار ان کا موجود ہے. غازی مرید حسین کیسے مزار بن گیا, اگر اجازت ہو تو سنا دوں. سبحان اللہ, سارے سارے وہ جو ساتھ والی سیٹ پہ بیٹھے ہیں سارے کہہ دیں سبحان اللہ. شاہ صاحب یہی بات مجھے چس بڑی آتی ہے جب میں پڑھتا ہوں نا, دل میں سکون بڑا آتا ہے, شاید کسی کے دل میں نبی کی محبت جھاگ پڑے اور اس کی بھی بگڑی بن جائے. آؤ میرے نبی کے غلاموں, فرماتے ہیں کہ انڈیا کے اندر ڈاکٹر, ایک بےمان ڈاکٹر نے میرے مصطفیٰ کی گستاخی کی, آقا کے خلاف زبان درازی کی. اس وقت یہ 1.5 فٹ کے موبائل تو نہیں تھے کہ اتنی جلدی بات دور دور تک پہنچ جائے. فرماتے ہیں کہ یہ بات چلتے چلتے کئی دن لگ گئے, چکوال میں بات پہنچی. اس وقت کے جو بزرگ ہوتے تھے نا, آج بھی جو بزرگ بیٹھے ان سے پوچھئے, ہم نے بھی دیکھا اپنے بزرگوں کو, صبح صبح اٹھتے نا یہ 4-5 کٹھے ہو جاتے اور دھواں لگا لیتے, آپس میں گپے لگاتے تھے. دیکھا ہے آپ نے, ہم نے تو دیکھا ہے اپنے بزرگوں کو, کیونکہ ہم دیہات کے رہنے والے تھے, وہ گپے لگاتے تھے. وہ بزرگ بھی ایسے صبح صبح گپے لگا رہے ہیں, اور ایک نے کہا, یار ہم نے سنا ہے کہ انڈیا کے اندر ایک ڈاکٹر نے نبی کی توہین کی ہے, اس بےمان نے اچھا نہیں کیا, چنگا نہیں کیا. وہ باتیں کر رہے تھے, اس مرید حسین کو اما نے پیسے دیے, میرا بیٹا جا بازار سے سودا لے کے آ. یہ سودا لے کے آ رہا تھا تو ایک بزرگ نے کہا, یار اس کو بتائے پتا ہے یا نہیں. جب قریب آیا تو کہنے لگا, مرید حسین تجھے پتا ہے ایک ڈاکٹر نے ہمارے نبی کی توہین کی ہے؟ جب سنا نا دل میں چوٹ لگی, کہنے لگا, ہے ایسی باتیں ہیں, جہاں حسین کا مرید موجود ہو, جہاں حسین کا مرید موجود ہو اور حسین کے نانے کے ساتھ پر حملہ ہو جائے, یہ بات نہیں بنتی. اپنا سودا سل وہی رکھا, گھر آ گیا, اما سے کہنے لگا, اما بتا میرا نام کیا ہے؟ اس نے کہا, میرا بیٹا تجھے معلوم نہیں. نانا اما میں تیرے منہ سے سننا چاہتا ہوں, میں تیرے منہ سے سننا چاہتا ہوں. اما نے کہا, میرا بیٹا میں نے تیرا نام رکھا ہے مرید حسین. تو نوجوان نے ہاتھ جوڑ کر عرض کی, اما جہاں مرید حسین موجود ہو تو حسین کے نادے کے ذات پہ حملہ ہو جائے, یہ اچھی بات نہیں. میرا بیٹا کیا بات ہے؟ اما میں اس بےمان کو فنار کرنا چاہتا ہوں. سبحان اللہ, الحمد سے بولو تو میں عرض کر لیا. اللہ اللہ, میرے مصطفیٰ
کریم علیہ السلام کے غلاموں مرید حسین نے ہاتھ جوڑے عرض کرتا ہے اماں جان مجھے اجازت دے میں اس پیمان کو فنار کرنا چاہتا ہوں. اماں بولی میرا بیٹا اس پہ چوکیدار ہوں گے پہرہ دار ہوں گے پتہ نہیں کہاں ہے اس کا گھر پتہ نہیں کہاں ہے اس کا در تو کیسے ڈھونڈے گا. عرض کرنے لگا اماں یہ پریشانی کی ضرورت نہیں یہ بتا کہ اسرائیل کا رستہ بھی کسی نے روکا ہے. نانا میرا بیٹا اسرائیل کا رستہ کسی نے نہیں روکا. بس اما میری دو التجائیں قبول کر لے. میرا بیٹا کیا بات ہے اما ایک تو مہربانی فرما دل سے مجھے اجازت دے دے دوسرے نمبر پہ اما میرے لیے ہاتھ اٹھا کے دعائیں مانگ. سبحان اللہ ہاتھ اٹھا کے دعائیں مانگ. میرے نبی کے غلام و نوجوان بچے بھی بیٹھے ہیں ذرا ان کی بھی بات کرتا جاؤں. آج ہم جو ذرا سی تکلیف ہو بھاگتے ہیں پیر صاحب کے پاس پیر صاحب تعویز دے مولوی صاحب تعویز دے ہمارا گھر میں بچہ اچھا نہیں ہے ہماری گھر میں کوئی سنتا نہیں ہے. اور نوجوان بچوں جن کے والدین زندہ ہیں آپ پریشان نہ ہو پیروں کے پاس جانے کی ضرورت نہیں بڑا پیر تو تیرے گھر میں بیٹھا ہے جب بھی کوئی مشکل پڑے اماں کے قدموں پہ ہاتھ رکھ کے عرض کر اماں میری مشکلیں ہیں یہی دعا تو کر چاہ رب قرض و جناب کی قسم ادھر اماں کے ہاتھ اٹھیں گے میرا رب تیری مشکلیں شام کر دے گا. ادھر تیرے ابے کے ہاتھ اٹھیں گے میرا رب تیری مشکلیں آسان کر دے گا. آج تو الٹا حال دیکھتے ہیں والدین کے سروں پہ جوتیاں غصے ہو گئے ہو یا غصے کی میں میں کہا کرتا ہوں کہ سچی گال نہیں بھانی کہیں بھو کور جو گیا رچے سچی گال نہیں بھانی کہیں بھو کور جو گیا رچے ہی کور دے بدلے مال بگانا بیندا ساکو پچے لکھ نہ کور دے پہنچے دے وہ سچ ہمدار دا. میں پھر کہتا ہوں یار اگر عمل تو آپ کی مرضی ہے نا قیامت کے دن میرا گربان تو نہیں پکڑو گے نا. یہ تو نہیں کہو گے کہ قاری صاحب نے حق نہیں بولا تھا. بہرحال میرے نبی کے غلاموں یہ مریدوں سے عرض کرتے ہیں اما اجازت بھی عطا فرما ہاتھ اٹھا کے دعا بھی مانگ. میرا رب میرے مشن میں کامیابی عطا فرمائے. میرے نبی کے غلاموں ماں بھی ماں تھی اب اجازت بھی عطا فرمائی دعا مانگے مولا میرے بچے کو اپنے مشن میں کامیابی عطا فرمانا میرے بچے کو ہر میدان میں کامیابی عطا فرمانا. اب ماں کی دعا ہے جوان چلا چند ہی قدم کرے کہ یہ دل میں خیال آیا مرید حسین اما نے اجازت دے دی اب تیری نائی نئی شادی ایک مہینہ دو مہینے ہوئے تیری دلہن تیرے انتظار میں بیٹھی ہے ذرا اپنی بیوی سے اجازت تو لے لے اپنے کمرے کی طرف مڑا. ماں نے دیکھا میرا بیٹا کہاں جا رہا ہے اما تو سے تو نے تو اجازت عطا فرما دی اب بیوی سے اجازت لے لوں. ماں کہنے لگی میرا بیٹا تجھے معلوم نہیں گھر والیوں کے دل بڑے نازک ہوتے ہیں یہ نہ ہو کہ تیرے پاؤں کی زنجیر بن جائے تیرے راستے میں رکاوٹ بن جائے. ہاتھ جوڑ کر کرتا ہے اما تجھے معلوم نہیں اگر میں حسین کا مرید ہوں تو میری گھر والی بھی اما سیدہ فاطمہ زہرا کی مرید ہے. بات میں سن لے اگر میری گھر والی میرے پاؤں کی زنجیر بنی میرے راستے میں رکاوٹ بنی اما مجھے معلوم ہے بیویاں اور بھی مل سکتی ہیں پر مصطفیٰ نہیں مل سکتا سبحان اللہ نبی اور نہیں مل سکتا. اما میں اپنی بیوی کو چھوڑ دوں گا. جوان گھر کمرے میں آیا بیوی بیٹھی بیوی کو سارا ماجرا سنایا بیوی اٹھی پاؤں پہ گری جوان نے ٹھٹا مارا سچ تو کہا تھا اما نے کہ تیرے پاؤں کی زنجیر بنے گی تو ٹھیک بن رہی ہے بیوی کی دھار نکل گئی اب آنکھوں سے آنسو ہیں ہاتھ جوڑ کر کہتی میرے سر کے تاج میں تیرے راستے میں رکاوٹ نہیں میں کچھ نہیں کہتی بس میرے دل کا ایک سوال ہے کیا بات ہے کہنے کے حضور میرے سر کے تاج جہاں تو جا رہا ہے مجھے بھی ساتھ لے چل بیویاں ہو تو ایسی ہوں مجھے بھی ساتھ لے چل تو کیا کرے گا جوان ہمیشہ جوانی میدان میں جاتے ہیں تو کیا کرے گا. گھر والی عرض کرتی ہے میرے سر کے تاج اور تو میں کچھ نہیں کر سکتی جس تلوار سے تو اس بیمان کو فنار کرے گا میں اور تو کچھ نہیں کر سکتی وہی تار تلوار تیرے ہاتھ میں پکڑواؤں گی تو اس فنار کو پھر بیمان کو فنار کر کے اپنے مصطفیٰ کو راضی کرے گا. میں تلوار پکوا کر اما سیدہ فاطمہ زہرا کو راضی کروں گی. میرے سر کے تاج کام تیرا بھی بن جائے گا کام میرا بھی بن جائے گا. میرے نبی کے غلام و عاشق مصطفیٰ نے کہا نانا نانا میں اکیلا جاؤں گا بس میرے لیے دعا کرو. یہ نوجوان چلتے چلتے کئی عرصہ لگ گیا اب انڈیا میں پہنچا لوگوں سے پوچھا بتاؤ فلانا ڈاکٹر کہاں ہے. انہوں نے کہا گئے سے گلی گا ایسے جا سامنے اس کا گھر ہوگا. یہ چلتا چلتا دروازے پہ آیا دروازے پہ دستک دی اندر سے ڈاکٹر کی بیوی بولی کون کہنے لگا دروازہ کھول. دروازہ کھلا تو مرید حسین نے پوچھا بتاؤ تیرا گھر والا کہاں ہے وہ ڈاکٹر کہاں ہے. اس نے کہا وہ
اندر چار پائی پہ لیٹا ہے، کرسی پہ لیٹا ہے۔ یہ مرید حسین اندر گیا، کمرے میں پہنچانا، دیکھا ڈاکٹر کرسی سے ٹیر لگا کے سویا ہے۔ مرید حسین نے جا کے کندھا ہلایا اور فرمایا، دنیا کا کتا تو ہے، میرے مصطفیٰ کے خلاف زبان درازی کرنے والا ہے، نبی کے خلاف زبان درازی کرنے والا۔ اب ڈاکٹر نے آنکھ کھولی، سامنے تلوار لٹکی ہوئی، تلوار کو اٹھا پکڑا نا، جوان تھا ماشاءاللہ، تکڑا مرید حسین، سبحان اللہ، قاری خادم حسین کی طرح ماشاءاللہ، جوان بڑا تکڑا تھا، اٹھایا زمین پہ گرایا، سینے پہ سوار ہو گیا، سبحان اللہ، واہ واہ، سینے پہ سوار ہو گیا۔ اب بیٹھا ہے سینے پہ، چھرا نکالا، بائیمان دیکھ، لکھا ہے میرے نبی کا نام، سبحان اللہ، لکھا ہے تیرا نام۔ اس نے کہا، یہ تیری خاطر ہی میں نے بنایا تھا، سبحان اللہ، تیری خاطر ہی میں بنایا تھا۔ اس نے کہا، اب کیا؟ کہنے لگا، بائیمان تو گندی زبان سے میرے نبی کو بھونکتا ہے۔ اب مرید حسین نے چھرا مارا اس کے سینے میں، سبحان اللہ، یہ نبی کا عشق ہے یا، دیکھنا کہ پھر مقام کتنا بنتا ہے، آگے چل کے سناؤں گا۔ سینے میں چھرا مارا، خون کے فوارے جاری ہو گئے۔ اب بیٹھا ہے سینے پہ، یہ بائیمان ٹھنڈا ہو تو میں اتروں، سبحان اللہ، یہ ٹھنڈا ہو تو اتروں۔ اب ٹھنڈا ہو گیا، اب مرید حسین نے اس کی زبان کاٹی، ادھر دیکھو، زبان کاٹی، زبان کاٹ کے اپنے ہاتھ کی ہتھیلی پہ رکھ کے اشارہ کر کے کہتا ہے، او کتا، اس گندی زبان سے میرے نبی کی توہین کی تھی، سبحان اللہ، اب جرات ہے تو بھونک اس زبان سے، آؤ میرے نبی کے غلاموں۔ فرماتے ہیں، مرید حسین اس کے سینے سے ہٹا، اب اس کی بیوی نے شور مچا دیا، ہم سائے اکٹھے ہو گئے، دور دراز تک اطلاع پہنچی، اب پولیس والے بھی آ گئے، مرید حسین آگے آگے، پولیس والے پیچھے پیچھے۔ فرماتے کہ پانی کا تالاب تھا، مرید حسین نے چھلانگ لگائی پانی میں، اب ایسا جو کھڑا ہے کنارے پہ، کہتا ہے، او محمدی، قتل کر کے پانی میں لکتا ہے۔ کہنے لگے، فرمایا، بےمان تجھے معلوم نہیں، ہم محمدی ہیں، ہم گساب کو فنار کر کے چھپنے والے نہیں ہیں، چھپنے والے نہیں ہیں، ہم چھپنے والے نہیں ہیں۔ مرید حسین نے کہا، ہم چھپنے والے نہیں ہیں۔ ایس ایچ او نے کہا، او نوجوان، پھر پانی میں چھلانگ کیوں ماری؟ فرمایا، تجھے معلوم نہیں، میں جانتا ہوں، ابھی میں تھوڑی دیر کے بعد اپنے مصطفیٰ کے پاس جاؤں گا، سبحان اللہ، اپنے نبی کے پاس جاؤں گا، تو میرے جسم پر اس ڈاکٹر کے خلیز خون کے کتنے قطرے گرے تھے، میں نے پہلے کہا، میں نے کہا وہ خلیز قطرے دھوؤں گا، بعد میں آقا کی بارگاہ میں جاؤں گا۔ تو میرے نبی کے غلام اور مرید حسین اس تالاب سے باہر نکلا، گرفتار کیا گیا، اس کی تلاشی لی، تو دیکھا کہ یہ چکوال کا رہنے والا ہے۔ اب چکوال میں پہنچ گئے، اس کا کیس شروع ہو گیا، جیل میں بند ہو گیا۔ اب وکلا سارے اکٹھے ہو گئے، انہوں نے کیس لڑا، وکلا نے کہا، یہ بندہ بڑا عظیم ہے، سبحان اللہ، یہ بندہ بڑا عظیم ہے، یہ پھانسی کے قابل نہیں ہے، سبحان اللہ، یہ مرنے کے قابل، بندہ بڑا عظیم ہے، بڑا کم کم کا بندہ ہے، اگر ناراض نہ ہو تو بات کر دوں یار، بندوں کی قدر ادھر کر لو، سبحان اللہ، مرنے کے بعد تو درباروں میں پھول ہر کوئی چڑھاتا ہے، چاہ تو یہ یہی قدر کر، یہی اسے محبت رکھ، دیکھ پھر میرا رب تیرا مقام کتنا بڑا ہے، سبحان اللہ۔ تو وکلا نے کہا، یار اس کا کیس لڑتے ہیں، اس کو چھڑواتے ہیں۔ اب کیس شروع ہو گیا، جج کے پاس پہنچ گئے، جج نے کہا، چلو اسے چھوڑتے ہیں، اسے ایک بات منوا لو، کیا بات ہے؟ اسے جا کے کہو کہ بس اتنا کہہ دے کہ جب میں نے اس کو مارا تھا نا، مجھے ہوش نہیں تھا، مجھے ہوش نہیں تھا۔ انہوں نے کہا، یہ تو آسان بات ہے، آؤ میرے نبی کے غلاموں۔ اب سارے وکلا چلتے چلتے آئے مرید حسین کے پاس، مرید حسین ہماری ایک بات مان، کیا بات ہے؟ مرید حسین بس اتنا کہہ دے، جب میں نے اس کو مارا تھا مجھے ہوش نہیں تھا۔ تو اب مرید حسین نے زبان کھولی، کہنے لگا، زبان بند کرو، تو کہتا ہے، تم کہتے ہو کہ مجھے ہوش نہیں تھا، فرمایا، ہوش تو اب آیا ہے، ہوش تو اب آیا، میں نے اسے فنار کیا ہے۔ انہوں نے کہا، یہ ایسے نہیں مانے، بات پوری کروں یا ختم؟ بولو تو صحیح، پوری کروں، جب ووٹ ڈلواتے ہیں، ابھی گھنٹہ تو نہیں، بات ایسے چل رہی ہے، مہربانی مہربانی، کا مقام کیا ہے؟ بات چلو جلدی جلدی ختم کرتے ہیں۔ فرماتے ہیں، وکلا نے کہا، ایسے نہیں مانے گا، شاید بیوی کا پجاری ہو، بیوی آ گئی سر کے تاج، کام تو ہو گیا، سبحان اللہ، کام تو ہو گیا، بس اب ختم کرو، کہہ دو۔ اس نے کہا، نہیں نہیں، بیویاں اور بھی مل جائیں گی، مصطفیٰ اور نہیں ملے گا، سبحان اللہ،
انہوں نے کہا چلو اس کی ماں کو لے کر آؤ. ماں آ گئی, میرا بیٹا کام تو ہو گیا. مان جاؤ اماں, بس آج ہٹ جاؤ پیچھے, اگر تیری مانتا ہوں. میرے مصطفیٰ ناراض ہوتے ہیں, کہنے گا یہ کسی کی میں نہیں مانے گا, یہ پیر کا پجاری ہے, اپنے پیر کی مانے گا. آج کل یا حصہ پھر گیا تو پھر 15 منٹ اور آگے لگ جائے گا. یہ پیر کا پجاری ہے, پیر کو لے کے آؤ, پیر نہیں مانے گا. پیر کون ہے؟ بہت بڑے کامل پیر ہیں چاچڑا شریف کے. اب پیر صاحب کے پیر صاحب آؤ, مرید آپ کا ہے, نام مرید حسین ہے, کام بڑا کر دیا اس نے, اسے منواؤ. اتنا سا کہہ دے ہم اسے چھڑوا دیں گے. پیر صاحب نے کہا میرے جانے سے کام بن جائے گا. انہوں نے کہا حضور ضرور بنے گا, آخر آپ پیر ہیں تو کام بن جائے گا. پیر صاحب چل پڑے, بات ختم ہو گئی یار, سنو سنو. اب پیر صاحب چل پڑے, چلتے چلتے چکوال پہنچے, گاڑی سے اترے. اب وکلا بھی ساتھ ہیں, مرید ہی محبین بھی ساتھ ہیں. جیل کے دروازے پہ پہنچے, اندر داخل ہوئے. جب بیرک نے دروازے پہ پہنچے تو پیر صاحب نے ادھر دائیں دیکھا, ادھر بائیں دیکھا, اور مرید حسین کو کہا او مرید حسین خبردار, اب پھانسی پہ چڑھنا پڑے چڑھ جانا, پھٹے پہ چڑھنا پڑے چڑھ جانا. اپنی جان کی پرواہ نہیں کرنی, اپنی جان کی پرواہ نہیں کرنی. مرید حسین خبردار, اپنے بیان نہیں بدلنے. اب جناب والا وہ کلا کہنے لگے پیر صاحب اتنی بڑی سیادتی بھی ہے, ہم تو لائے تھے تو بیان بدلوائے گا, تو نے یہ کیا کہہ دیا, تیرا ہی آسرا تھا, اب یہ آسرا بھی ختم ہو گیا. تو پیر صاحب نے کہا وہ کلا تمہیں معلوم نہیں, جب میں گھر سے چلا تھا میرا ارادہ یہی تھا بیان بدلواؤں گا. چکوال اترا, ارادہ یہی تھا بیان بدلواؤں گا. جیل کے اندر داخل ہوا, ارادہ یہی تھا بیان بدلواؤں گا. جب میں بیرک کے اندر داخل ہوا خود ہی سے لینے کے لیے آ رہا ہوں. کاش اگر 2 گھنٹے ہوتے نا میں نبی کی محبت کا پیغام دیتا, شاید کہ کسی کے دل میں میرے محمد کی محبت جھاگ پڑتی, اس کی بگڑی بن جاتی. یار بس انہی الفاظ پہ میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. یہ میرے ساتھی ہیں, صرف 2